ये एक टनल फार्म है जहाँ पर टमाटरों को इंतहाई निगहदाश्त में काश्त किया जाता है। यहाँ पर टेम्परेचर मेंटेन किया जाता है, पानी की जो मिकदार है उसको मेंटेन किया जाता है। एक पौधे पे आप 16-17 केजी टमाटर ले सकते हैं। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलामुअलैकुम, उर्दू पॉइंट से मैं हूं आपके साथ ज़ाहिर महमूद। नाजरीन, टनल फार्मिंग ने शोबा ज़राअत में इनकलाब बर्पा कर दिया है। आज हम मौजूद हैं सुर्ख सोने की कान में जहां पर टमाटर काश्त की जा रहे हैं। ये एक टनल फार्म है जहां पर टमाटरों को इंतहाई निगहदाश्त में काश्त किया जाता है। यहाँ पर टेम्परेचर मेंटेन किया जाता है, पानी की जो मिकदार है उसको मेंटेन किया जाता है। टमाटर चूँकि आजकल मार्केट में 250 से 300 रुपये पर किलो दस्तियाब है, मगर अगर इनको मकामी सतह पर हम काश्त करें तो इन पर सिर्फ 30 से 40 रुपए पर किलो कास्ट आती है। ये टनल फार्मिंग कैसे की जाती है, ये किस तरह मुनाफा बख्श साबित हो सकती है और कौन कौन सी एहतियातें हमें दरकार हैं टनल फार्मिंग करने के लिए, आइए आपको मिलवाते हैं भलवाल में टनल फार्मिंग करने वाले काश्तकार से। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? जी, तला आफ्ताब गोंदल। अच्छा, ये जो आप टनल फार्मिंग कर रहे हैं कब से कर रहे हैं? ये तकरीबन मुझे 3 साल हो गए हैं। टनल फार्मिंग बेसिकली किस तरह मुनाफा बख्श है, किस तरह आप ये काम शुरू कर सकते हैं और क्या फ़वाइद हैं इसके? ये आपकी दीगर जौन सी हैं ज़मीनी फसलें, आपने देखा होगा दीगर जितने भी हमारे इलाके हैं उधर ज़मीनें बंजर हैं और किसान को उसकी फसल की सही कीमत नहीं मिलती और वो अब ज़राअत से भाग रहा है। तो ये टनल बेसिकली जौन सी आपकी कलर ज़दा ज़मीनें हैं उधर ये की जाती है और इसका फ़ायदा ये है कि इधर जौन सी फसल है, जैसे कि हमने अभी टमाटर लगाया हुआ है, इसकी ग्रोथ ज़्यादा आती है। आपने देखा होगा जौन सा हमारा लोकल टमाटर शुरू होता है जहाँ पे वो तकरीबन 3-3.5 माह की फसल होती है। टनल फार्मिंग का ये फ़ायदा है कि ये तकरीबन एक पौधा हमारा जौन सा है ये 25 फीट ऊपर जाता है और इस पे तकरीबन एक पौधे पे आप 16-17 केजी टमाटर ले सकते हैं। इस वक्त हमारे फार्म में 3000 से 3200 के लगभग पौधा वो मौजूद है और एक हमने इधर 3200 पौधे से तकरीबन 1 लाख किलो साल में लेना है और इस पे हमारी जौन सी कास्ट आती है 1 किलो पे वो 25 रुपये 22 रुपये। जैसे आप खुराकें महंगी हो जाएं फिर वो उसके हिसाब से काम चलता है। तो मार्केट में हमारा 60 रुपये 70 रुपये टमाटर सेल हो जाता है। कभी आ जाते हैं 1-2 माह में ऐसे भी कि 10-12 रुपये केजी भी हो जाता है। वैसे साल में इसकी कीमत 60-70 रुपये रहती है। अब आपने देखा होगा 250-200 रुपये केजी इधर टमाटर हमारे इधर सरगोदा में भी मौजूद है। तो अभी आकर थोड़ा सा आम हुआ है टमाटर, अफ़गानिस्तान से भी आ रहा है, इंडिया से भी आ रहा है, दूसरे शहरों को हम इधर कारोबार दे रहे हैं। तो इसीलिए हमने सोचा कि हम भी इसको देखें कि नौजवान रोज़गार तलाश करते हैं, उनको नहीं मिलते। तो हमने इसको सर्च किया, देखा है पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह दूसरा सेटअप हमने ये इधर लगाया। तो हमारा पिछले 2 साल तो बहुत अच्छा तजर्बा रहा है। अभी फ़िलहाल फिर हमने इसको लगाया तो ये इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि 1 माह में इसकी स्टार्टिंग हो जाएगी टमाटर की। और इस टमाटर का एक ये फ़ायदा है कि दूसरे लोकल आपका टमाटर है उसकी जौन सी होती है ऊपर का छिलका वो होता है पतला और इसका होता है मोटा। शदीद गर्मी में भी ये टमाटर अगर आप धूप में रखें 10 से 12 दिन इसका वो छिलका नरम नहीं होगा और इसका साइज़ भी आप जितना मर्ज़ी बढ़ा लें। तकरीबन मैंने जब अपनी इधर मंडी में अपना टमाटर सेल किया, शुरू में मुझे थोड़ा सा था कि पता नहीं कैसे वो मुझे डील करेंगे मंडी वाले व्यापारी। तो जब मैं लेकर गया हूँ तो मेरी डिमांड बड़ी है। तो हमारा टमाटर, एक टमाटर का साइज़ तकरीबन हमने 3 पाव आधा किलो तक भी हम लेकर गए हैं। फिर मंडी वालों ने रिक्वेस्ट की है कि आप इसका साइज़ कम करें। तो ये तकरीबन इसकी एक और भी फ़ायदा है कि ये अगर आप पौधा देख रहे हैं इसकी शाख तराशी हम करते हैं। एक पौधा भी पूरे टनल में फैल सकता है आपका, पर क्योंकि वो हम संभाल नहीं सकते। अभी इधर हमारे पास वो सहूलियात भी नहीं है, ठीक है। लोकल इधर चीज़ें हम मंगवा रहे हैं। बेसिकली तो ये चाइना और तुर्की से चीज़ें आती हैं। हमने क्योंकि इधर अपनी लाहौर की कंपनियों से सारा मटेरियल इधर मंगवाया है
تو یہ ایک پودا بھی اتنا بڑھ جاتا ہے کہ آپ کو سنبھالنا وہ مشکل ہو جاتا ہے، اس پہ اتنا پھل لگتا ہے۔ ابھی آپ کو کیمرہ مین آپ کے دکھائیں گے کہ ادھر پھول بھی سٹارٹنگ ہو گئے ہیں، تو یہ ابھی ہمیں 25 دن ہوئے ہیں لگایا، تقریباً 2 سے 3 انچ کا یہ پودا تھا، تو اب ماشاءاللہ اس کی گروتھ شروع ہو گئی ہے۔ اور اس کی کیئر یہی ہے کہ جیسے آپ ایک بچے کو سنبھالتے ہیں آپ نرسری میں۔ 2-3 کنال کا رقبہ مجھے نظر آ رہا ہے جہاں پہ آپ نے 3200 پودے لگائے ہوئے ہیں، تو کون سی جو ہے وہ آپ مٹی یوز کرتے ہیں، کون سی کھادیں استعمال کرتے ہیں، یہ سارا سیٹ اپ بتائیں، اور یہ بتائیں کہ یہ ٹنل فارمنگ اگر میں کرنا چاہوں یا کوئی ہمارا دوست کرنا چاہے تو یہ 1-2 کنال پہ سارا سیٹ اپ لگانے میں اس کو کتنا خرچہ جو ہے وہ کرنا پڑے گا؟ یہ بیسیکلی اس پہ آپ کا ڈپینڈ کرتا ہے ایریا۔ اب ادھر آپ کو ہم نے وزٹ کرایا، دیکھا ہوگا کہ سائڈوں پہ درختوں کا ہونا بہت ضروری ہوتا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جیسے طوفانی لہریں آتی ہیں، ہوا ہوتی ہے، کیونکہ یہ شیٹ ہے، پلاسٹک شیٹ، تو وہ اس کے پھٹنے کا ہوتا ہے۔ تو اگر آپ اپنی چھت پہ بھی کرنا چاہیں تو یہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ کر سکتے ہیں۔ چھوٹے پیمانے میں ہم آپ کو بتا دیں گے، انشاءاللہ آپ کی رہنمائی بھی کر سکتے ہیں۔ یہ آپ چھوٹے پیمانے میں بھی کر سکتے ہیں تجربے کے طور پر، کیونکہ آپ نے ایک کاروباری مائنڈ کے تحت یہ کام کرنا ہے۔ پھر آپ کو کم از کم 1 کنال 2 کنال پہ کرنا چاہیے۔ اگر آپ 2 کنال پہ کریں گے تو آپ کا 20 سے 22 لاکھ لگ جائے گا، کیوں اس پہ تقریباً یہ آپ کا مٹیریل سارا ہے، یہ مٹی ہے جس کا آپ پوچھ رہے ہیں، جس میں اس کی خاصیت ہے، یہ آپ کا ناریل ہے، اس کی یہ چھلکے کی بنی ہوئی مٹی ہے، اس کو آپ کوکو پیٹ کہتے ہیں۔ یہ ہم باہر سے منگواتے ہیں، سری لنکا وغیرہ سے آتی ہے، ادھر ہمارے لاہور میں ڈیلر اس کے موجود ہیں، ہم خود بھی منگوا کر یہ آپ کو دے سکتے ہیں۔ کس حساب سے ملتی ہے یہ مٹی؟ یہ تقریباً 1200 روپے kg مل جاتی ہے، مختلف آگے آپ کو پتہ ہے، جیسے ادھر پتہ چلتا ہے لوگوں کو، وہ پھر باہر سے منگواتے ہیں اپنے، پھر وہ کاروبار وغیرہ چلواتے ہیں اپنے۔ آپ کو تو پانی بھی کم مقدار میں دینا پڑتا ہوگا اس وجہ سے؟ اس کا یہ ہے کہ گرمیوں میں تقریباً ہمیں ہر دوسرے دن پانی دینا پڑتا ہے، کیونکہ شاپر آپ نے دیکھا یہ شیٹ چڑھی ہے، یہ اپنے اندر ہیٹ پیدا کرتا ہے۔ شاپر جون سے اب آپ دیکھ رہے ہوں گے باہر ٹھنڈ ہے، ہم اس وقت ٹنل میں کھڑے ہیں اور بہت ہیٹ ہے یہاں پہ، تو اس وجہ سے ہم نے پھر اس کا اہتمام کیا ہے کہ 3 ماہ ہم پنکھے چلاتے ہیں، کولنگ سسٹم، وہ دیکھ سکتے ہیں پیڈ لگے ہوئے ہیں، کولنگ پیڈ، اس پہ ہم پانی چلاتے ہیں، وہ پانی چلتا ہے اور یہ پنکھے باہر ہوا کھینچ کے، اگر وہ پانی نہ چلے تو آپ کو پتہ ہے باہر سے گرم ہوا آئے گی، اندر بھی سارا ماحول گرم ہوگا، اس وجہ سے ادھر پیڈ پہ، کولنگ پیڈ پہ پانی چلتا ہے، اور ادھر پنکھے، اس کے اندر ٹمپریچر کنٹرول، تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے 26 سے 27 سینٹی گریڈ ٹمپریچر رکھنا ہوتا ہے۔ یہ کسی بھی ٹنل فارمنگ کے لیے ضروری ہے کہ آپ 27 سے 26 سینٹی گریڈ اس کا ٹمپریچر رکھیں، روم ٹیمپریچر جسے آپ کہتے ہیں، اس کو مینٹین کرنا ہوتا ہے۔ تو آپ نے یہاں پر یہ چھوٹی سی ٹنل میں ٹماٹر لگائے ہیں، مجھے کچھ اور قسم کے یہ ہے نا وہ نظر آ رہے ہیں پودے کمپلین، یہ کس کی چیزیں، کون سی چیزیں ہیں؟ ہم نے ابھی تجربہ کیا ہے، تھوم وہ لگایا ہے، ٹھیک ہے، اس کی ہم نے پہلے پنیری تیار کی ہے، کیونکہ اس کے درمیان میں کافی جگہ بچی ہوتی ہے، کیونکہ یہ موٹی جڑ کا نہیں، یہ دھاگے نما جڑ ہوتی ہے ٹماٹر کی، ہم وہ بھی تجربہ کر رہے ہیں، کیونکہ ہم نے اپنے ضلع کے حساب سے دیکھنا ہے کہ ہمارے شہر میں، ہمارے ضلع میں کون سی فصل زیادہ سیل ہوتی ہے۔ ویسے تو اس میں آپ شملہ مرچ بھی لگا سکتے ہیں، کھیرا بھی لگا سکتے ہیں، ٹماٹر ایک ایسی چیز ہے، یہ آپ کو پتہ ہے کہ استعمال ہونی ہے۔ ہمارے ایریا میں اتنی شملہ مرچ یا دیگر سبزیوں کی ڈیمانڈ نہیں ہے، یہ تو آپ کو پتہ ہے کہ فاسٹ فوڈ کے لیے، اور یہ پیزا وغیرہ، یہ پھر وہ ذرا یہ ہوتا ہے کہ بڑی مارکیٹوں میں سیل کرنا، ٹرانسپورٹ کا مجھے اس کا اتنا فائدہ ہے کہ اس کی بھی بچت ہے کہ میں ادھر سے 5 kg کا شاپر لے کے وہ اس میں ٹماٹر ڈال کے میں منڈی دے آتا ہوں، تو وہ مجھے نہ کوئی پیٹی کی کاسٹ پڑتی ہے، نہ کوئی لیبر کی کاسٹ پڑتی ہے، تو نہ اس کی کوئی گوڈی کرنی پڑتی ہے۔ آپ نے بس سردیوں میں 3-4 دن بعد ایک بار پانی لگانا ہے، پانی بھی اس کو بس یہی کہ اس کی جڑ گیلی ہو جائے، تو اور کوئی اس کی نہیں ایفرٹ۔ اور ڈیلی بیس پہ تقریباً آپ کہہ لیں کہ اگر ذمہ داری کے ساتھ کوئی بندہ کام کرے تو 2 سے 3 گھنٹے کی ایکسرسائز ہے، اس سے زیادہ نہیں ہے۔ وہ آپ نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ کیونکہ اس پودے کی یہ بھی خاصیت ہے کہ یہ روز 1 سے 2 انچ بڑھتا ہے، آپ کو واضح نظر آ جاتا ہے
کہ یہ پودا بڑھ رہا ہے، اس کو ہم نے دھاگے کے ساتھ لگانا ہے، کیونکہ اس کی یہ بھی خاصیت ہے کیونکہ یہ بیل والا ہے، دھاگے کے ساتھ اس کو ہم لگاتے جائیں گے اور اس کی نشو و نما اور گروتھ زیادہ ہوگی. اس لیے اس کے لیے بھی آپ کو اتنا لیبر کا بھی نہیں پڑتا، ایک بندہ کافی ہوتا ہے.